बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज एक और दिन पाकिस्तान की तारीख का स्याह दिन है, जिस स्याह दिन के ऊपर दो अदालती फ़ैसलों की मौजूदगी के बावजूद एक सीनियर सिटीज़न जो इस दिसंबर में चंद दिन बाद उनकी एज 75 साल पूरी हो जाएगी और उसके साथ साथ एक सीनियर लेजिस्लेटर उनके ख़िलाफ़ पर्चा हुआ है। मेरे ख्याल में लोगों को नहीं पता होगा एक हुआ है या दो, मैं ज़रा तफसील बता दूं। ये वही इल्ज़ामात हैं जिन इल्ज़ामात के बारे में पहले एक पर्चा हुआ था इसी तरह के कंटेंट के ऊपर और एक फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के ऊपर हमला किया गया था। आज़म सवाती को ले जाया गया, उस पर कस्टोडियल टार्चर किया गया, उनको बेलबास किया गया, फिर उनकी फैमिली को हरासा करने के लिए वीडियो वाली कहानी भी पूरी कौम के सामने आया, नीड नॉट टू रिपीट इट। फिर तीसरा ये हुआ कि उनको जो ब्रूटलाइज किया गया, आज भी मैंने अदालत में जज साहब को उनके हाथ की टूटी हड्डियां दिखाई हैं, आज भी मैंने दिखाई हैं। तो ये दूसरा पर्चा है उसी नौइयत का जिसकी बुनियाद एक बनाई गई है ट्वीट, कहते हैं उनके ट्विटर अकाउंट की है, और अंदर जो बहस कर रही थी FIA वो कह रहे थे, पहला उनका नुक्ता ये था, वो कहते हैं जी कि हम रूल ऑफ लॉ के लिए काम कर रहे हैं। तो मैंने उनको कहा कि रूल ऑफ लॉ के लिए काम कर रहे हो, कलभूषण को कितनी सज़ा तुमने दिलवाई है। मैंने उनसे ये भी पूछा कि रूल ऑफ लॉ में बुनियादी लोग हैं वो जो आटा खाना चाहते हैं, रोटी खाना चाहते हैं, तो मुझे ये बताओ पाकिस्तान के जो बॉर्डर दूसरे मुल्कों के साथ लगते हैं वहाँ पर तुमने कितने छापे मारे हैं। रूल ऑफ लॉ कोई पाकिस्तान के लोगों को मकबूजा बना के, सब्जुगेट करके, उनको टॉर्चर करके, उनका जो जुडिशल किलिंग करने की कोशिश की जाए, इतना जुडिशल टॉर्चर किया जाए, उनकी ऑनर किलिंग करने की कोशिश की जाए कि इस कदर के बंदा मजबूर हो जाए वो खुदकुशी खुदा न खास्ता कर बैठे या किसी को मार डाले। ये था रूल ऑफ लॉ पे हमारा कमेंट। दूसरा उन्होंने ये कहा जी कि इसमें किसी इदारे के बारे में कोई बात की गई है, उसके ऊपर इस्लामाबाद हाई कोर्ट की एक से ज़्यादा जजमेंट हैं और पूरे पाकिस्तान की अदालतों की, फाजिल अदालतों की जजमेंट्स हैं जो ये कहती हैं कि कंप्लेनेंट को खुद आगे आना पड़ेगा। ये नहीं हो सकता कि एक उठे सब इंस्पेक्टर जो जाके कहे अपने मालिक को, तनख्वाह तो मालिक तो उसके आप हैं जो आपकी तनख्वाह में से कटता है, उसी पे FIA चलती है जो आपके ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रही है। तो वो जो उसके बैरून मुल्क वाले मालिक हैं जिनके पैसे बाहर हैं और जो साइफर के रजीम चेंज के ज़रिए से आए हैं, उनकी माने सिर्फ, तो वो पब्लिक सर्वेंट हैं, उनको शर्म करनी चाहिए, कोई कानून की हया कर लेनी चाहिए, अदालती फ़ैसलों की भी हया करनी चाहिए। तीसरा जो उनका था नुक्ता, वो कहते हैं जी कि हमारे सामने इन्होंने सारा कुछ मान लिया है। तो मैंने उनको बताया कि ये जो पुलिस के सामने या पुलिस की मौजूदगी में कन्फेशन इनएडमिसिबल है, उसकी कोई वैल्यू नहीं होती, वरना तो आप सारे पाकिस्तान को पकड़ के एक बड़ी जेल सबको डिक्लेयर करके हम सबको अंदर करके कहेंगे कि सब के सब मान गए कि ये सारे दहशत गर्द हैं, और बीच में से कोई 150 बंदा बचता है जो दहशत गर्द नहीं है, उनमें से 100 तो बाहर बैठा हुआ है और जो 50 बाकी बचते हैं वो कुर्सियों पर बैठे हुए हैं। तो इसलिए ये मजाक बनाया जा रहा है कानून का भी, ये मौकरी है लॉ की और ये मैसकर है बल्कि कहना चाहिए लॉ का। इसी वकूए का, इसी ट्वीट को शामिल करके एक पर्चा अब किया गया बलूचिस्तान में भी। मैंने एक तहरीरी दरख्वास्त दी है। सरदार कहाँ हैं आप? मसरूफ खान, मसरूफ सरदार, चल उसको कहें पेपर दे दे ज़रा। मैं आपको देने लगा हूँ पेपर कि उनकी फैमिली से मेरी बात हुई है, वो बहुत शदीद इस बात पे कंसर्न हैं कि उनको किसी तरीके से उनकी जान को ख़तरा है। वो कहते हैं कि हो सकता है कि वो मारे जाएं, ये उन्होंने कहा है। तो इस वक्त जो उनको वहाँ पे ले जाया गया, और अगर FIA कहे कि कुछ दहशतगर्द आए थे जो हमसे छुड़ा के ले गए, FIA कहे कि कहाँ है मसरूफ? अच्छा, ये मैं आपको दे रहा हूँ, ये आप देखना चाहें तो ये जूम करके देख लें। और मैंने और जो लीगल टीम है मेरे साथ, हमने वहाँ कोर्ट में 3 काम किए। एक ये दरख्वास्त हम रिकॉर्ड के ऊपर ले आए हैं, दूसरा ये कि 3 वो जिन्होंने पकड़ा हुआ है वो पिछली दफ़ा कहते थे हमने नहीं मारा, उनके नाम हमने लिखवा दिए इस दफ़ा कि ये इन लोगों की कस्टडी है, और जज साहब ने रिमार्क्स भी दिए कि जिनकी कस्टडी है उनकी जिम्मेदारी है। और तीसरा हमने ये कहा कि इनसे लिख के गारंटी ली जाए कि अगर आज़म सवाती की जान को या उसकी आबरू को, जिस तरह पहले उनको बेलिबास किया गया, कोई ख़तरा हो तो ये लोग होंगे ज़िम्मेदार। ये यू कैन
ہو جائے گا ڈسٹریبیوٹ. یہ ڈسٹریبیوٹ کر لیں آپ. اچھا, تیسری اور آخری بات جو میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جو پاکستان کے اندر لوگوں کا جو کرمنل سسٹم ہے تفتیش کا, اس کے اوپر اعتبار نہیں ہے. اس لیے کہ کورٹ میں کھڑے ہو کے جو تفتیشی یہ کہے کہ میرے سامنے اس نے اعتراف کر لیا تو جرم دریافت ہو گیا, اس کو تو فوراً گھر بھیجنا چاہیے. تفتیش کی تکنیک ہے ساری دنیا کے اندر جس طرح سے تفتیش ہوتی ہے. اور پھر احترام آدمیت, جس کے اوپر شیخ لیاقت کے کیس میں سپریم کورٹ آف پاکستان اور دوسری کافی ساری ججمنٹ ہے, یہ کہا گیا تھا کہ کسی شخص کو بھی اوپن پھانسی نہیں دی جا سکتی. بڑے کبھی جرائم ہوتے ہیں خواتین بچوں کے گورنر صاحب, ان کے خلاف تو ہم مطالبہ کرتے رہتے ہیں, جو جائز مطالبہ ہے لوگ کرتے ہیں, کہتے ہیں اس کو لٹکاؤ کھمبے پہ تاکہ لوگ فلانے ملک میں لٹکایا جاتا ہے. تو وہ فیصلے کدھر گئے جب پولیٹیکل لوگ اور پاکستان تحریک انصاف اور جو رول آف لا کا عالم ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کا پہلا پرائم منسٹر جو گلوبل فیس ہے پاکستان کا, سب سے پاپولر لیڈر, سب سے بڑی جماعت جو 6 میں سے 4 صوبوں کے اندر اور جو 5واں یہاں سے اسد عمر علی اوان اور خرم ہے, یہ ساری جگہ اکثریت میں جو پارٹی ہے اس کی پارٹی کے چیئرمین کی ایف آئی آر ابھی تک نہیں کٹی. یہ رول آف لا ہے. یہ گورنر صاحب کو سن لیں. ہمارے سینیٹر اعظم سواتی کو اریسٹ کیا, ان کی پوتیوں کے سامنے ان کو زدوکوب کیا, بدتمیزی کی, مار پیٹ کیا. اس کے بعد تھانے میں انہیں برہنہ کیا گیا. اس کے بعد جب ٹارچر پورا ہوا انہیں ریلیز کیا گیا اور پھر دوبارہ اسی بات پہ اریسٹ کیا گیا. میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا پاکستان ایک بنانا ریپبلک بن چکا ہے؟ کیا یہاں پہ شخصی حکومت ہے کہ جو چاہے جس کو چاہے پکڑ کے بند کر دے؟ اگر اعظم سواتی نے کوئی جرم کیا تھا تو اس کا کوئی قانونی راستہ ہوگا, کوئی طریقہ ہوگا. ممکن ہے کہ اعظم سواتی کی ٹویٹ یا اس کے الفاظ سے بہت سارے لوگ اتفاق نہ کریں. آپ کا حق ہے آپ کریں یا نہ کریں, لیکن اگر آپ نہ کریں تو آپ بندے کو الٹا لٹکا دیں. ایک سینیٹر کو ساری دنیا میں مذاق بن رہا ہے کہ ایک سینیٹر, سٹنگ سینیٹر, اس کو آپ کسٹوڈیل ٹارچر کرتے ہیں, اس کو آپ برہنہ کرتے ہیں, اس کی ویڈیوز بنا کے, اس کی نجی ذاتی زندگی کی, اس کی بیوی کے ساتھ اس کی ویڈیوز بنا کے آپ اس کے بچوں کو بھیجتے ہیں. وہ سب جائز ہے, لیکن اگر وہ کوئی بات کر دے تو وہ ناجائز ہو جاتا ہے اور اس کے بعد اسے پھر اریسٹ کیا جاتا ہے. ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ پاکستان کو آئین و قانون کے مطابق چلائیں, مرضی کے مطابق نہیں. ہم پاکستان کو بنانا ریپبلک نہیں بننے دیں گے. جو بات کی بھی اپنا بابر صاحب نے کہ اس ملک کے وزیر اعظم, میں تو وزیر اعظم ہی کہتا ہوں ان کو, عمران خان کو, کیونکہ میرے لیے لیگل وزیر اعظم وہی ہیں. ان کا پرچہ, ان کے اوپر قاتلانہ حملے کا پرچہ نہیں درج ہو رہا اس لیے کہ وہ طاقتور شخصیات ان کے نام شامل ہیں اس ایف آئی آر کے اندر. یہ ہے بنانا ریپبلک, اور انشاءاللہ جب تک ہمارے دم میں دم ہے ہم پاکستان کو بنانا ریپبلک نہیں بننے دیں گے. اپنا موبائل پکڑ کے شروع ہو جاتا ہے. آپ نے بھی انڈیکیٹ کیا کہ حراست سے لاپتہ کیا جا سکتا ہے, انڈیکیٹ کر رہے ہیں اس معاملے کو آپ کوئی انٹرنیشنلی اٹھا سکتے ہیں, کس طرح سے آپ کو لے. دیکھیے, 2 باتیں آپ نے پوچھی ہیں, میں دونوں پہ کامنٹ کر دیتا ہوں. پہلا تو یہ ہے کہ انٹرنیشنل ٹریٹیز ہیں, کانوینٹس ہیں جن کا پاکستان سگنیٹری ہے. اقوام متحدہ اور انٹرنیشنل ادارے جو رائٹس کے بارے میں, ہیومن رائٹس جن کو ہم کہتے ہیں, کام کرتے ہیں, وہ اس کو بڑا سیریسلی لیتے ہیں. تو ٹارچر کسی کے اوپر نہیں کیا جا سکتا. یہ بین الاقوامی طور پہ پاکستان کی بڑی شدید قسم کی بدنامی شروع ہے, اور جس شخص سے اس بدنامی کا آغاز ہوتا ہے کہ کسٹوڈیل ٹارچر اس کے ساتھ ہوا ہے اور بروٹلائزیشن ہوئی ہے اور ہیرسمنٹ ہوئی ہے, اس کی نجی زندگی کو بھی انڈر ڈیبیٹ اور انڈر دی فوکس لایا گیا ہے ٹیلی ویژنس کے اوپر اور میڈیا کے اوپر, اس کو پھر گرفتار کر لیا گیا. اب اس کے گھر والوں کی طرف سے خدشہ یہ ہے کہ اس کو ماورائے عدالت مار دیا جائے گا. یہ جوڈیشل ٹارچر, یہ جو کسٹوڈیل ٹارچر سے کسٹوڈیل کلنگ کی طرف یہ کیس جاتا ہوا بظاہر نظر آ رہا ہے, جو بڑی خطرناک بات ہے. میں پہلے سے ہی بیٹھے ہوئے ہیں باہر جا کے, ہمارے سینیٹر ملک کی سب سے بڑی عدالت کے باہر بیٹھے ہوئے ہیں,
اور یہ مطالبہ کر رہے ہیں. میں مطالبہ کرتا ہوں ایز سینئر ایسی کہ اس کا اعلیٰ سطحی سپریم کورٹ کی سطح پہ اس کا نوٹس لیا جانا چاہیے. ججمنٹس ہیں باقاعدہ عدالتوں کی کہ وقوع پنڈی میں ہوا ہے. اس کا ایک خطرناک جو پہلو ہے وہ میں بتا کے دوسرا پورشن ایڈریس کرتا ہوں. خطرناک پہلو یہ ہے کہ صوبوں کے درمیان خدا نہ کرے کوئی ان کی جان چلی جاتی ہے یا کچھ ہو جاتا ہے, جس طرح سے وہ بہانہ بناتے رہتے ہیں. پولیس مقابلے پاکستان میں جتنے بھی ہوتے ہیں ان میں اگر جہاں ہوتی ہے دہشت گردوں سے جنگ, وہاں تو پولیس والوں کی جان جاتی ہے. اللہ تعالیٰ صاحب کو محفوظ رکھے, بچے ہیں ہمارے. لیکن جو پولیس مقابلے ٹپکل ہوتے ہیں اس میں وہ کہتے ہیں کہ اس کے ساتھی گولیاں مار کے چلے گئے. تو یہ نہ ہو کہ ساتھی پہ پرچہ ہوا ہو کہ وہ گولیاں مار کے چلا گیا. سو اگر کچھ ان کو ہوتا ہے تو وہ اس صوبے میں ہوگا جس صوبے سے ان کا تعلق نہیں ہے, اس صوبے میں ہوگا جس صوبے میں وقوع ہی کوئی نہیں ہوا. تو یہ جو بلوچستان کی گورنمنٹ ہے اس کی اور جو پروسیکیوٹر جنرل ایڈوکیٹ جنرل ہیں ان کو بھی دیکھنا چاہیے اس کو غور سے. جی ایک تقریر ہے اس میں شامل اور ایک ٹویٹ شامل ہے. تقریر ہوئی ہے راول پنڈی میں جو اسلام آباد کا حصہ نہیں ہے, وہ پنجاب کا حصہ ہے. اور جو ٹویٹ ہے وہ کسی اور جگہ ہوئی ہے, لیکن چلیں اس کا پرچہ یہاں پہ اسلام آباد میں درج کیا گیا ہے. ایک جرم پہ 2 پرچے بھی نہیں ہو سکتے.